الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين صدق الله العلي العظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال بلغوا عني ولو ايه او كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم محترم سامعین خطبہ جمعہ، بزرگو، نوجوان بھائیو، عرفت ماں باپ اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ یہ اللہ رب العزت کا کرم، اس کا احسان ہے۔ یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ دین اسلام ہمیں میسر ہے، ہمارا مذہب اسلام ہے، اور اللہ رب العزت کے نزدیک یہی پسندیدہ دین ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ اور یہ بات ہم جانتے ہیں کہ جتنے بھی مذاہب دنیا میں پائے جاتے ہیں، جتنے بھی نظریہ دنیا میں ہیں، زندگی گزارنے کے طریقے اور سسٹم جتنے ہیں دنیا میں، سب باطل ہیں اور اللہ رب العزت کو قابل قبول نہیں ہیں۔ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ اسلام کے علاوہ طریق زندگی کے طور پر کوئی شخص اگر کوئی اور مذہب اختیار کرے گا، وہ اللہ رب العزت کو قابل قبول نہیں ہے اور وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا۔ یہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اس نے بہت زیادہ پریشان ہو کر کے، بھٹک کر کے یہ دین ہم کو نہیں دیا، بلکہ بہت آسانی کے ساتھ یہ دین ہم کو ملا۔ ہم ایسے گہوارے میں پلے، ہم ایسے خاندان میں ہم نے آنکھ کھولی جہاں جب ہم پیدا ہوئے تو ہمارے کان میں اذان دی گئی، ہماری ماؤں نے انبیاء اور صحابہ کے واقعات، صلحہ امت کے جو قصے تھے وہ ہمیں سنائے، ہم جہاں رہتے تھے وہاں کی مسجدوں سے اذانیں ہم نے بچپن سے سنی، اور ہم نے اللہ اس کے رسول کی تعلیمات منبر و محراب سے ہم نے سنی۔ اسی کے درمیان ہم پلے اور بڑھے۔ یہ دین اللہ رب العزت کی طرف سے سراپا نعمت ہے، رحمت ہے، اللہ کا فضل ہے، اس کی بخشش ہے، اس کی عنایت ہے۔ اس پر جتنی بھی ہم اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کریں اتنا کم ہے۔ ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، اللہ رب العزت کی نعمتوں کو شمار کرو، شمار نہیں کر سکتے۔ اور سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ دین اسلام کی نعمت سے اس نے ہم کو نوازا۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ سب سے بڑی نعمت جو میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اور آپ کے ذریعے پوری امت اور ساری انسانیت کو دی ہے، وہ ہے اسلام۔ اس کی قدر ہمیں کرنا ہے۔ دوستو اور ساتھیو، یہ دین انسانیت کا دین ہے۔ یہ ہم کو بتاتا ہے کہ اس دین کے ذریعے پوری کائنات کی جو اہمیت ہے، پوری کائنات کے جو راز ہیں وہ تمہیں معلوم ہوتے ہیں، اور تم سب سے محترم ہو، سب سے مبارک ہو، سب سے معزز ہو اللہ تعالیٰ کی اس کائنات میں۔ لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے انسان کو عزت و اکرام کی زندگی دی ہے، اور فرمایا اس کے ساتھ ساتھ، تکریم کے ساتھ ساتھ تمہیں تحریم کا درجہ بھی ملا ہے، یعنی تمہاری جان، تمہاری عزت، تمہاری آبرو، یہ سب حرام ہے۔ من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا۔ کسی ایک انسان کو ناحق اگر کسی نے قتل کیا، اس نے پوری ہیومنٹی کا قتل کر دیا۔ کسی انسان کو بچایا، اس کی زندگی کو بچایا، اس نے تو پوری انسانیت کو بچایا۔ آج ناحق قتل، بات بات پر قتل، خوریزی، فساد فی الارض۔ اسلام کہتا ہے یہ فساد کے بعد، اصلاح کے بعد فساد نہ پیدا کرو۔ ولا تصلحوا فی الارض بعد اصلاحها، زمین میں انبیاء کے ذریعے، رسولوں کے ذریعے اس زمین میں اصلاح کا عمل آ چکا ہے، یہاں سکھ اور چین کا نسخہ کیمیا مل چکا ہے تمہیں، اور تم فساد پھیلاتے ہوئے نہ پھیلو۔ اللہ تعالیٰ رب العزت کی اس کائنات میں فساد کون پھیلاتا ہے؟ ظالم پھیلاتا ہے،
اللہ تعالیٰ کی اس کائنات میں فساد کون پھیلاتا ہے جو سمجھتا ہے کہ میرے اوپر کوئی نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کی اس زمین پر فساد کون پھیلاتا ہے جو سمجھتا ہے کہ آخرت واقع ہونے والی نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ کی اس زمین میں فساد کون پھیلاتا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ سینس آف رسپانسبلٹی کوئی چیز نہیں ہوتی، میں تو شتر بے مہار کی طرح ہوں، میری کوئی پکڑ ہونے والی نہیں ہے؟ لیکن اس دین اسلام کا جو امتیاز ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ یہاں پر اصلاح کا عمل کرو، فساد نہ پھیلاؤ، ظلم نہ کرو، اس لیے کہ وہ ہستی تم کو دیکھ رہی ہے جو عالم بذات الصدور ہے، دل کے رگوں کی گہرائیوں میں اٹھنے والے وسوسوں تک سے وہ واقف ہے۔ آدمی زمین پر اللہ کا بندہ بن کر کے رہے۔ دوستو اور ساتھیو، یہی وہ جذبہ ہے، جب مسلمان کہیں بھی کوئی نامناسب عمل دیکھتا ہے تو بولتا ہے، یہی وہ جذبہ ہے جب کوئی دکھ میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے تو مسلمان چاہے اپنے ہوں چاہے غیر ہو، انسانیت کی بنیاد پر وہ خدمت کرتا ہے کہ اللہ رب العزت یہ فرمائے گا کہ تمہاری بستی میں، تمہارے ماحول میں فلاں شخص بھوکا تھا، میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہیں کھلایا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی نہیں پھلایا، اس لیے کہ تمہارے محلے میں فلاں بھوکا تھا، فلاں پیاسا تھا، اگر تم وہاں جاتے تو مجھے پاتے۔ کرونا وائرس چل رہا ہے، ابھی آپ نے دیکھا ہوگا بہت بڑی نیوز آئی ہوئی ہے کہ گیس ماسک بھیجے جا رہے ہیں حفاظتی، فلپین کی طرف سے جو بھیجا گیا ہے اس پر لکھا ہوا ہے فلپائنس ولی، ترکی کی طرف سے جو بھیجا جا رہا ہے وہ لکھا ہوا ہے فری فار آلز۔ جب انسان کے اندر اسلام ہوتا ہے، اللہ کی محبت دل میں ہوتی ہے، دین اسلام کے بارے میں اسے جانکاری ہوتی ہے، وہ اللہ کو خوش کرنے کا جذبہ رکھتا ہے تو یہ کہتا ہے کوئی بھی دکھا ہو، کوئی بھی دکھیارا ہو، کوئی بھی پریشان حال ہو، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ بڑھ کر کے اس کی مدد میں کروں۔ ہندوستان میں بہت سارے زلزلے آئے، آفات آئی، سب کچھ ہوا، ہمارے اور آپ نے، ہمارے بھائیوں نے، اسلام کو شعور رکھنے والوں نے، بلا تفریق مذہب و ملت انہوں نے اللہ رب العزت کے دین کو اپنا رہنما بناتے ہوئے انہوں نے سب کی خدمت کی۔ تو یہ ہے انسانیت کا دین، یہ دین سراپا رحمت ہے، اس کے ماننے والوں کے اندر رحمت کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے۔ وحدہ لا شریک ہمارا سراپا رحمت ہے، فرمایا گیا کتب ربکم علی نفسی الرحمہ، تمہارے رب نے اپنے اوپر رحمت کو فرض قرار دے دیا ہے۔ اللہ رب العزت ظالم نہیں ہے، وما ربک بالظلام للعبید، تمہارا رب بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، اللہ رب العزت تو رحیم ہے۔ اللہ رب وسعت رحمتی کل شیء، میری رحمت ہر چیز پر وسیع ہے، کوئی چیز میری رحمت سے بالاتر نہیں ہے۔ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین میں کوئی بھی ریگنے والا کیڑا تک ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العزت اس تک روزی تک پہنچاتا ہو، اس سے بڑا کون رحم کرنے والا ہے، اس سے بڑا کوئی رحیم کون ہے۔ ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی تھی جس میں مرسی ڈیتھ آف مرسی، یعنی آدمی بیمار ہے، اب وہ موت و حیات کی کشمکش میں ہے، اس کے بظاہر صحت مند ہونے کی کوئی توقع نہیں ہے، تو اس سے رحم کا مادہ یہ ہے کہ جناب اس کو انجیکشن دے دیا جائے اور اسے موت دے دی جائے، جس کو موت رحمت کہا جاتا ہے آج کی اسلام میں، میڈیسن کی دنیا میں۔ انٹرنیشنل کانفرنس میں ایک بہت بڑا عالم دین بھی بیٹھا تھا، اس کا نام تھا محمد بن عثیمین، اب اللہ کو پیارے ہو گئے، رحمۃ اللہ علیہ، سعودی عرب کے بہت بڑے عالم دین۔ انہوں نے اپنی گفتگو میں کہا ڈاکٹر تو مریض پر جتنا زیادہ رحم کرنے والا ہے، اللہ رب العزت تم سے کہیں زیادہ رحم فرمانے والا ہے اس مریض پر، اس کی یہ کائنات ہے، وہ آزمائشوں میں ڈالتا ہے، وہ بیماریاں دیتا ہے تو درجات بلند کرتا ہے، یہ دین سراپا دین رحمت ہے۔ قرآن مجید سراپا رحمت ہے، فرمایا گیا ہدا و رحمت للمومنین، اس میں ہدایت ہے، رحمت ہے مومنوں کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمت ہیں، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا گیا۔ یہ امت، کلمہ پڑھنے والی امت، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والی امت، جب اس کا رب رحیم ہے، جب اس کی کتاب میں سراپا رحمت بیان ہوا ہے، جب اس کا نبی سراپا رحمت ہے، رحمت کا پتلا ہے، اس امت کے اندر بھی رحم و کرم ہونا چاہیے۔ اپنے اوپر رحم کرو، بیوی بچوں پر رحم کرو، اپنے گھر پر رحم کرو، اپنے ماں باپ کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، میرے مالک رحم ان پر فرما جیسے انہوں نے بچپن میں ہمارے ساتھ رحم فرمایا تھا، انتقال کر گئے تو ہاتھ اٹھے تہجد میں، دعا کریں ہم نماز میں، میرے مالک میرے ماں باپ کا درجہ بلند کرنا۔ اور فرمایا کہ تمہارے پڑوسیوں پر تمہارے رحمت کا اثر ہونا چاہیے، مسلمانوں پر رحمت کا اثر ہونا چاہیے، غیر مسلم بھائیوں پر رحمت کا اثر ہونا چاہیے۔ دوستو اور ساتھیو، یہ وہ چیز ہے جس کے بارے میں ہم کو بہت ہی سنجیدگی کے ساتھ غور بھی کرنا ہے اور عمل بھی کرنا ہے۔ ہمارا جو دین ہے اس میں عصبیتوں کی کوئی جگہ نہیں ہے، رنگ کالا گورا اسلام نے کہا کوئی چیز نہیں ہوتی ہے،
ایک ماں باپ کی اولاد ہو تم، رنگ کی وجہ سے کوئی تفریق نہیں ہوگی۔ ہمارے ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن میں بھی وہ چیزیں موجود ہیں۔ دیکھیے ڈیموکریسی میں اور سیکولرزم میں بہت ساری چیزیں وہی ہیں جو دین اسلام سے لیا ہوا چربا ہے، انسانیت بانجھ ہے ایسے بلند اصولوں کو لانے کے لیے۔ تو فرمایا گیا کہ یہ جو نفرت کا معاملہ تم کرتے ہو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ رنگ کیا ہے؟ اللہ رب العزت کا دیا ہوا رنگ ہے، کسی کو کالا کسی کو گورا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ جو دیا ہے، عظیم الشان خطبہ، خطبۃ حجۃ الوداع، اس میں آپ نے فرمایا تھا، سن لو صحابہ کرام، 100,000+ صحابہ کرام میرے سامنے موجود ہو، تم میں سے بھاری اکثریت، بلکہ تقریباً چند صحابہ کو چھوڑ کر کے سب عرب تھے۔ آپ نے فرمایا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی، کسی عربی کو کسی عجمی پر، غیر عرب پر کوئی فضیلت نہیں، اور کسی عجمی کو کسی عربی پر فضیلت نہیں ہے۔ یہ عرب و عجم کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ نسل کیا چیز ہوتی ہے؟ رنگ کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر، کسی گورے کو کالے پر، کسی کالے کو گورے پر کوئی فوقیت نہیں ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کہا اس سے زیادہ کر کے دکھایا۔ آپ کی زندگی سراپا عمل تھی، آپ نے تقریریں کم کی، آپ کی تقریریں مختصر ہوتی تھیں، آپ کی باتیں نصیحتیں بہت جامع اور مختصر ہوتی تھیں، آپ کی پوری زندگی تھی، آپ نے کر کے دکھایا۔ جب آپ نے کہا کہ گورے اور کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے، تو عرب سب گورے تھے، گورے چٹے تھے، کالے وہ غلام تھے، لیکن جب حضرت بلال ایمان لے آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب نہیں ہوئے بلکہ دل میں اتر گئے۔ آپ کہتے ہیں بلال وہ کون سا عمل کرتے ہو، میں جنت کی سیر کے لیے گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ تمہارے قدموں کی آواز میرے آگے آگے چلتی۔ وہ شخص جس کی وجہ سے ابو جہل نے کہا تھا کہ میں سمجھتا ہوں کہ محمد اللہ کے نبی ہیں، پکے نبی ہیں، لیکن اخنس نے کہا پھر ایمان کیوں نہیں لے آتے، تو اس نے یہ کہا کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میرا ٹخنا اور بلال کا ٹخنا ایک ساتھ مل جائے۔ یہ غرور تھا، یہ اندر کا وہ کینہ تھا، یہ وہ ساری نامناسب چیزیں تھیں جس کی وجہ سے وہ ایمان نہیں لا سکے۔ تو کہا یہ نسل کیا ہوتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے سے قریب کیا اور کہا یہ حسب و نسب کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہے، جب تم قبروں سے نکلو گے، اپنے رب کی طرف بھاگتے ہوئے جا رہے ہو گے، ہر شخص اپنے نفسا نفسی میں ہوگا، فلا انصاب بینہم، ان کے درمیان کوئی حسب نسب نہیں ہوگا، نہ کوئی سید ہوگا، نہ کوئی خان ہوگا، نہ کوئی پٹھان ہوگا، نہ کوئی انصاری ہوگا، نہ کوئی منصوری ہوگا، سب تم اپنے باپ کے نام سے وہاں بلائے جاؤ گے۔ اور اگر نسب کی بڑی اہمیت تھی تو ابو لہب کو جنت میں ہونا چاہیے۔ وہ شخص جس کے رگوں میں وہی خون دوڑ رہا تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رگوں میں دوڑ رہا تھا، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ ماننے کے نتیجے میں وہ راندے درگاہ ہوا اور جہنم میں ایسا گیا کہ رہتی دنیا تک جب تک کہ زمین پر انسان بسے گا قرآن مجید کی آیت پڑھتا رہے گا، تبت دا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ ما کسب۔ نبی کا چچا اگر جہنم میں جا سکتا ہے تو کون سی عصبیت تمہارے پاس ہے؟ کون سی نسل تمہارے پاس ہے؟ کون سے تمہارے پاس وہ احترام کا خاندان ہے کہ جس کی بنیاد پر تم اللہ رب العزت کے ہاں منہ دکھا سکو گے؟ خطہ کوئی اہمیت کی چیز نہیں ہوتی دوستو اور ساتھیو، چاہے وہ عرب کا ہو چاہے وہ عجم کا ہو۔ اور آپ اور ہم سب جانتے ہیں سب سے زیادہ جو ظلم ہوا ہے انسانیت پر وہ خواتین پر ہوا ہے، دبے کچلے لوگوں میں ہوا ہے، ایس سی پر ہوا ہے، او بی سیز پر ہوا ہے۔ آج ہم نے اس کو نام دے دیا، یہ چیز تو بہت پہلے سے چلی آ رہی ہے، جب سے اس زمین پر شیطان وجود میں آیا تب سے یہ سارے جھگڑے ہیں۔ آج ہم اس کا نام دے دیتے ہیں الگ الگ، ہم نے ریسرچ کر کے اس کو ہم نے کیٹیگرائز کر دیا ہے، ورنہ سارا ظلم تو اسی وقت سے شروع ہو گیا۔ تو فرمایا یہ دبے کچلے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اسلام نے تعلیمات دی ہے رحم و کرم کی۔ عورتیں کیا کی جاتی تھیں؟ باپ کے مرنے کے بعد بانٹ لی جاتی تھی، عورتوں کو شیطان کا پھندا کہا جاتا تھا، عورتوں کی کوئی عزت نہیں تھی، عورتوں کی کوئی سے نہیں تھی، مشورہ لینا تو بہت دور کی بات ہے، ان کو غلام بنا کر کے گھروں میں رکھا جاتا تھا، اور نہ جانے کیا کیا چیزیں تھیں۔ مختلف مذاہب میں تو ہی ہیں، یہودیت میں کیا ہے، عیسائیت میں کیا ہے، ہندوازم میں کیا ہے، جین مت میں کیا ہے، فلاں کیا ہے، وہ تو چھوڑ دیجئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے پاس مشرکین مکہ کے ہاں جو صورتحال تھی عجیب تھی، غیر معمولی تھی۔ آپ نے کہا بچی سراپا رحمت ہوتی ہے، جب بچی کسی گھر میں پیدا ہوتی ہے تو اس گھر کو رحمت کے فرشتے گھیر لیتے۔ لڑکے کے پیدا ہونے پر کوئی حدیث نہیں ہے اس ٹائپ کی کہ رحمت کے فرشتے گھیر لیں۔ جو بچیوں کا درگور کرتے تھے، جو بچیوں کو ناک کٹنا سمجھتے تھے کہ میری ناک کٹ گئی، جو بچیوں کو وجہ تکریم نہیں سمجھتے تھے، وجہ ذلت سمجھتے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کے زمین پر کہا
کہ بچی سراپا رحمت ہے، کسی کو تین ملے تو جنت واجب ہے، کسی کو دو ملے تو جنت واجب ہے، کسی کو ایک ہی ملے تو جنت مل جاتی ہے اگر وہ اس کی تربیت کرے اور اس کی شادی بیاہ ٹھیک انداز سے کر دے۔ آپ اندازہ کیجئے، پھر بچیوں کے لیے تو ہوڑ مچ گئی اور فخر کرنے لگے لوگ اور کہا کہ میرے ہاں بچی پیدا ہونی چاہیے۔ اور لوگ آج پوری دنیا میں فخر کرتے ہیں سمیہ نام رکھنے سے، اس لیے کہ وہ بچی اور وہ بڑی ہو کر کے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور جن کا سب سے پہلے شہید شہادت کا درجہ جنہوں نے حاصل کیا، اول شہید فی الاسلام۔ دنیا میں کہیں بھی سمیہ کا نام رکھا جاتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ میں جن سمیہ خاتون کا قتل ہوا، ان کی شہادت ہوئی، وہ سارا منظر نظروں میں گھوم جاتا ہے۔ اور اس سے بڑی کون سی بات ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو رہتی دنیا تک کے پیغمبر ہیں، کہا گیا یہ پیغمبر ایسا ہوگا جس کے کوئی اولاد نریدہ نہیں ہوگی، یہ عورتوں کو عزت و احترام دینے والا اس سے بڑا کوئی مذہب ہے؟ تین بچے پیدا ہوئے تھے، بچپن میں انتقال ہو گیا، چار بیٹیاں آپ کو ملی تھیں، تین بیٹیوں کا انتقال آپ کی زندگی میں ہو گیا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال آپ کے انتقال کے 6 مہینے کے بعد ہو گیا۔ یہ اللہ کا وہ حبیب ہے کہ رہتی دنیا پر جس کے فرمودات قربان ہیں، جو سراپا سید الانبیاء ہے، خاتم المرسلین ہے، اس سے بہتر نہ کوئی پیدا ہوا نہ قیامت تک ہوگا، ہمارے دل کی رگوں کی گہرائیوں میں ایمان کا حصہ ہے۔ لوگ کہتے تھے اس کی تو جڑ کٹ گئی، ابو لہب ابو جہل جن کے نہ جانے کتنے نرینا اولاد تھے، وہ کہتے تھے جڑ کٹ گئی، جڑ کٹ گئی، اس کو کون یاد رکھے گا؟ بتایا گیا یہ عورتوں کو عزت دینے والا پیغمبر، جس کو خود چار بیٹیاں عنایت فرمائی گئی اللہ رب العزت کی طرف سے، رہتی دنیا تک کے لیے پیغام دیا جانے والا ہے کہ وہ جو امتیاز لڑکے نہیں ہوتے، لڑکیاں ہوتی ہیں۔ جن کے بچے تھے، رینا اولاد تھے، ان کو دنیا میں آج کوئی اچھے ناموں سے یاد کرنے والا نہیں ہے۔ ابو لہب کو کون یاد کرتا ہے؟ ابو جہل کو کون یاد کرتا ہے؟ عتبہ و شیبہ کو کون یاد کرتا ہے؟ لیکن کہا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیکنڈ کا لاکھواں حصہ بھی ایسا نہیں گزرے گا کہ پوری دنیا سے درود و سلام کی بارش آپ کے روضہ شریف پر نہ ہوتی ہوگی۔ آج ہو رہی ہے۔ کون ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہوئے تقدس و احترام نہ محسوس کرتا؟ تو فرمایا عورتوں کا درجہ بنا ہے، یہ تمہاری بہنیں ہیں، بڑی بہن ماں کے برابر ہوتی ہے، اور فرمایا تمہاری بیوی تمہاری نوکرانی نہیں ہے، خیرکم خیرکم لاہلی وانا خیرکم لاہلی، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہو، میں تم تمام میں اپنی بیوی کے لیے سب سے بہتر ہوں۔ ماں کا درجہ کیا پوچھنا؟ فرمایا باپ نہیں، جب دونوں بلائیں ماں باپ، ماں کی سنو، پھر دونوں بلائیں ماں کی سنو، پھر دونوں بلائیں تو ماں کی سنو، 3 مرتبہ ہو گیا۔ سونے کا تمغہ، سلور چاندی کا تمغہ، کانس کا تمغہ، تینوں مل گیا ماں کو، باپ کو کیا ملا؟ چوتھا، چوتھے پہ اکتفا کرنا پڑا باپ کو۔ یہ درجہ بلند کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہ فرمایا کہ یہ جو تمہاری ماں ہیں، ان کے قدموں کے نیچے تمہاری جنت ہے۔ جب آدمی اپنے بوڑھے باپ کے پاس بیٹھتا ہے، جب آدمی اپنے بوڑھی ماں کے پاس بیٹھتا ہے، کہ آج کی دنیا میں اسمارٹ فون کا بھلا کرے اللہ رب العزت کہ اس نے تو سارے رشتوں کو ختم کر دیا ہے، جب آدمی اپنے ماں کے پاس اپنے اسمارٹ فون کو چھوڑ کر اپنی ماں کے پاس بیٹھتا ہے، اپنے باپ بوڑھے باپ کے پاس بیٹھتا ہے، تو وہ جنت کی ایک کیاریوں میں سے کسی کیاری کے پاس ہوتا ہے، اللہ کی رحمتوں میں ہوتا ہے، اس کی برکتوں میں ہوتا ہے۔ یہ ہے ہمارا دین، جس نے عزت و عظمت کی زندگی عطا فرمائی۔ اور یہ بھی کہا کہ سنو، یہ جو دبے کچلے لوگ ہیں، یہ جو غلام ہیں، ان کو ستاؤ نہیں، یہ تمہارے بھائی ہیں، اللہ رب العزت نے ان کو تمہاری ملکیت میں دے کے آزمایا، اور اللہ رب العزت نے تم کو مالک بنا کر کے آزمایا ہے، غلاموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو۔ اور یاد رکھو، جنت میں اونچا مقام چاہتے ہو تو غلام آزاد کر دو۔ ایک صحابی اپنے غلام کو تنبیہ کر رہے تھے، زد و کوب کر رہے تھے، سختی کر رہے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے پہنچ پڑے، آپ نے کہا سنو یہ کیا کر رہے ہو؟ تمہارے اختیار میں ہو اس لیے تم اس کو ڈانٹتے ہو، تمہارے اختیار میں ہے اس لیے برا بھلا کہہ رہے ہو، تمہارے اختیار میں اس لیے مارتے ہو؟ سن لو، جتنا اختیار تم کو اپنے غلام پر ہے، اس سے کہیں زیادہ اختیار وحدہ لا شریک کو تمہارے اوپر ہے۔ وہ صحابی رونے لگے، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ گواہ رہیے گا، میں نے اس غلام کو آزاد کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دبے کچلے لوگوں کے ساتھ رہتے تھے، غربا مساکین یتیم لاچار مجبور مستحقین کے ساتھ رہتے تھے، سماج کے دل کی دھڑکن تھے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ کوئی لونڈی بھی آپ سے اگر کوئی مطالبہ کرتی تھی، آپ فوراً اس کا کام پورا کر دیتے تھے۔ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آج کی جو دنیا ہے، آنکھ کھول کر کے کھڑی ہے، اس کے پاس کچھ نہیں ہے سوائے دین اسلام کے۔ دین اسلام آ رہا ہے دھیرے دھیرے، کاش کہ ہماری کوششوں کے ذریعے دین اسلام اور تیزی کے ساتھ آگے بڑھتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن کہا کہ فلاں عورت تو مسجد میں نہیں ہے، ایک عورت مسجد نبوی میں آیا کرتی تھی اور اس کی صفائی کیا کرتی تھی، کمزور عورت، گمنام عورت، وہ نہیں آئی۔ تو آپ نے پوچھا، 2 دن ہوا تو وہ نہیں آئی، آپ نے پوچھا کیا ہوا؟
کہا کہ اس کا تو انتقال ہو گیا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم کو کیوں نہیں بتایا؟ ہم کو اگر بتاتے تو ہم اس کے جنازے میں شریک ہوتے، اس کی تجہیز و تکفین میں شریک ہوتے، چلو مجھے اس کی قبر کے پاس لے چلو. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم قبر پر تشریف لے گئے، قبر پر کھڑے ہو کر کے جنازے کی نماز پڑھی. اسی لیے فقہ میں یہ بات ثابت ہے کہ جنازے قبر پر بھی جنازے کی نماز پڑھی جا سکتی ہے، دو چار لوگ اگر پانچ لوگ اس میں موجود ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کر کے جنازے کی نماز پڑھی. کیا رتبہ دیا آپ نے خاتون کو؟ کیا رتبہ دیا دبے کچلے لوگوں کو، کمزور لوگوں کو؟ دین اسلام کے راستے میں یا سمجھ لیجئے، ہمارا اگر کوئی بندے مومن کروڑ پتی ہے، ارب پتی ہے، اللہ اس کو آزما رہا ہے، اور کوئی ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، پریشان ہے، اسٹرگل کر رہا ہے، اللہ رب العزت اس کو آزما رہا ہے. یہ کسی کو نہیں معلوم کہ جنت میں انٹری پہلے کس کی ہوگی. اپنے آپ کو آپ میں رکھنا، اللہ رب العزت سے اپنے آپ کو جوڑے رکھنا، اور اس بات کی فکر کرنا کہ میری سانس کبھی بھی بند ہو سکتی ہے، میں اپنے رب کے سامنے حاضر ہو سکتا ہوں، یہ وہ نسخے کیمیا ہے جس کو لے کر کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. ایک صحابی تھے، ان کا نام تھا حضرت ظاہر، بہت کمزور صحابی، گمنام سے صحابی، کوئی حیثیت والے نہیں تھے، تھوڑا سا مدینہ شریف سے باہر رہتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے تو دیہات کے کچھ گفٹس لے آتے تھے، ہدیے، جیسے ہمارے یہاں چوڑا ہوتا ہے، جیسے ہمارے یہاں بھونا ہوتا ہے، جیسے کچھ اور چیز ہوتی ہے، ایسے وہ لے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا کرتے تھے. آپ کہتے تھے ظاہر ہمارے دیہاتی بھائی ہیں، دیہاتی ساتھی ہیں، دیہاتی دوست ہیں، ہم ان کے شہری دوست ہیں. آپ بتائیے اس زمین پر اس سے بہتر کوئی آدمی نہیں تھا اس وقت، اور نہ قیامت تک ہوگا. آپ فرماتے ہیں کہ ظاہر تو ہمارے دیہاتی بھائی ہیں، ہم ان کے شہری بھائی ہیں، اور جب وہ رخصت ہوتے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہر کے گفٹ ان کو دیتے. وہ دیہات سے کچھ چیزیں لے کر کے آتے اور مدینہ شریف کی مارکیٹ میں کھڑے ہو کر کے کچھ بیچ لیتے، جیسے آج کل ریڑی لگانے والے ہوتے ہیں، جیسے آج کل فٹ پاتھ پر لوگ سامان بیچتے. وہ اپنا سامان بیچ رہے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ظاہر سامان بیچ رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے گئے، آنکھ بند کر لیا، لیے دیے نہ رہیے، دین اسلام خاک ساری، ان کے ساری تذلل بچھنا اللہ کے راستے میں لوگوں کے درمیان رہنے کی تعلیم دیتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے گئے، آنکھ بند کر دی. ظاہر نے کہا کون ہے، چھوڑیے، کون ہے مجھے، چھوڑیے، جیسے عام آدمی کہتا ہے. تھوڑی دیر کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ ہٹا دیا. اب انہوں نے مڑ کے جو دیکھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری آنکھ آپ دوبارہ بند کر دیجیے، آپ کا جو سینہ شریف تھا، وہ میرے پیٹ پر جو لگا ہوا تھا، وہ مجھے دوبارہ چاہیے. وہ محبت تھی جو ٹوٹ کر کے وہ صحابہ کرتے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ٹوٹ کر کے اپنے ساتھیوں کو مانتے تھے. اس میں کوئی بڑا نہیں تھا، کوئی چھوٹا نہیں تھا، کوئی امیر نہیں تھا، کوئی غریب نہیں تھا، کوئی کالا نہیں تھا، کوئی گورا نہیں تھا، سب برابر تھے. اس کے بعد آپ نے کہا ظاہر کیا بیچ رہے ہو، چلو میں تمہیں کو بیچ دیتا ہوں، اس غلام کو کون خریدے گا؟ آپ نے مذاق کیا، مذاق بھی کرتے تھے، شگفتگی بھی آپ کے اندر تھی. آپ نے کہا اس غلام کو، اس کمزور انسان کو کون خریدے گا؟ تو حضرت ظاہر نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کون لے گا، میرا دام کون لگائے گا، میں تو کسی بھی لائق نہیں ہوں، کمزور آدمی ہوں، میرے پاس حیثیت بھی نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ نے کہا ظاہر تو عند اللہ غالن، تو اللہ کی نظر میں بہت قیمتی ہے. یہ جو بہت خستہ حال لوگ، کمزور حال لوگ، جو گھروں میں ہیں، چھپے ہوئے ہیں، جن کے یہاں معاش کی پرابلم ہے، کسی کو نہیں معلوم کہ وحدہ لا شریک کے نزدیک کو کتنا قیمتی ہیں. اللہ رب العزت نے یہ دین ہم تمام کو دیا ہے دوستو اور ساتھیو. اور یاد رکھیے یہ جو زمین ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہے. پارٹ ٹائم بینگ آئے ہیں ہم، بس ایک دن کے لیے، دو دن کے لیے. قرآن بیان کرتا ہے جب قیامت کے دن لوگوں کو پوچھا جائے گا کہ کہاں ہوں، کتنا دن رہے، وہ کہیں گے عشیتن و دحاہا، ایک شام رہے ہیں دنیا میں، ایک صبح رہے ہیں. ہمارا استے وہاں پر ایوننگ رہا ہے یا مارننگ رہا ہے، بس پورا دن بھی نہیں رہے، پوری رات بھی نہیں رہے، چند لمحے رہ کر کے ہم آئے. یہ ہے وہ کائنات جس میں ہم رہ رہے ہیں. یہ کائنات اللہ رب العزت نے پلاننگ کے تحت بنائی ہے، سب کو موقع مل رہا ہے. یہ بدلے کی جگہ نہیں ہے، امتحان کی جگہ. دنیا کے اور بھی بہت سارے لوگوں کو موقع ملا، چلے گئے اس دنیا سے، آج بھی ان کو موقع مل رہا ہے، ملے موقع. اور مومنین کو بھی موقع مل رہا ہے کہ جناب آپ کی زندگی کیسی ہے. وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو پورے کائنات میں انقلاب برپا کرنے والی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ پیغام جو نسخہ کیمیا ہے پوری دنیا کے لیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا نظام جو پوری زندگی کے مسائل کا حل ہے، اس پر ہم مسلمان کتنا چلتے ہیں. کسی نے بہت اچھی بات کہی،
یہ پورا جو اسٹرگل چل رہا ہے اس میں انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ ہی سے سب کچھ نہیں ہوتا۔ ہمارا نوجوان جب صبح کو 6:25 پر یہاں نماز ہو رہی ہے اس مسجد میں فجر کی، جب 6:25 ہوتا ہے تو ہمارا نوجوان اپنے بستر میں ہوتا ہے، اسے نیند پیاری ہے۔ کس قدر تم پہ گراں صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیار ہے، ہاں نیند تمہیں پیاری ہے، اللہ میں اقبال کہتے ہیں۔ تب وہ مخصوص تنظیم کے لوگ آدھا نیکر پہن کر کے 4 کی اس ٹھنڈک رات میں وہ ڈنڈا بھانج رہے ہوتے ہیں، اپنی شاخاؤں میں ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انتم العلون ان کنتم مومنین، تم ہی سربلند رہو گے اگر تمہارے اندر ایمان ہے، مجھ سے محبت ہے، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے۔ لیکن ہمیں تو نیند سے محبت ہے، ہمیں تو اپنے کیریئر سے محبت ہے، ہمیں تو دنیا داری سے محبت ہے، ہمیں تو خود ساختہ جو ہمارے اصول اور پرنسپلس ہیں ان سے محبت ہے، ہمیں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہاں محبت ہے؟ دوستو، یہ اللہ تعالیٰ کا پیارا دین ہے جس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ یہ اللہ رب العزت کا دین عمل کرنے کے لیے آیا ہے۔ غیر مسلموں کی ایک صفحہ میں دین اسلام کا پریچے کرایا گیا، بڑی عمدہ بات وہاں ہوئی، دین اسلام کی حقانیت، کانسیپٹ آف ایکولیٹی، مساوات، رحمت، سارے لوگوں کو لے کر چلنے کا جذبہ، سارے مسائل کا حل، بہت اچھی بات کہی گئی۔ ایک غیر مسلم نے سوال کیا، جب یہ دین اتنا ہی اچھا ہے جیسا آپ کہہ رہے ہیں اور اچھا لگتا بھی ہے، تو مسلمان اس پر کیوں نہیں چلتا؟ اس کا جواب نہ میرے پاس ہے نہ آپ کے پاس ہے۔ آج اللہ رب العزت کی رحمتیں، اس کی برکتیں، اس کی نوازشات ہم سے دور اس لیے ہیں کہ ہم اللہ سے دور ہیں۔ اور ہماری ذمہ داری ایک اور بنتی ہے دوستوں اور ساتھیوں، ہمارے پاس نسخے کیمیا ہے، ہمارے پاس طریقیاق ہے، ہمارے پاس مرض کا علاج ہے، لیکن لوگ پریشان ہیں۔ کرونا وائرس کا اگر کسی کے پاس ویکسین موجود ہو آج اور وہ نہ دے، تو اسے کہا جائے گا کہ انسانیت کا مسیحا نہیں ہے، اس کے اندر تو کچھ بھی انسانیت نہیں ہے۔ آدمی مر رہا ہو، پریشان حال ہو، اور اس کی مدد کوئی نہ کر رہا ہو، تو اس کا مطلب اس کے دل میں پتھر ہے، دل نہیں ہے۔ ہمارے پاس دنیا کے سارے مسائل کا حل ہے، دل کا سکون کیسے ہوگا ہمارے پاس ہے، لوگوں کے مسائل کیسے ہوں گے ہمارے پاس ہے، آج سمسیائیں جو ہیں پورے دیش کی وہ حل کیسے ہوں گی ہمارے پاس ہے، دین اسلام کے پاس ہے۔ پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اپنائیت کے ساتھ ہم اللہ کا پیغام بندگان خدا تک نہیں پہنچا پا رہے ہیں۔ آج بہت ہی سنہری موقع ہے اس وقت ہندوستان کے اندر کہ حالات کتنے بھی کشیدہ کیوں نہ ہوں، غیر مسلم بھائیوں سے ہمارے روابط بڑھ جانے چاہیے، اللہ تعالیٰ کے پیغام کو عام کرنا چاہیے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر آزمائشیں ٹوٹ کے برس رہی تھیں، اس وقت ہم ان سجدہ میں آیت اتری ہیں، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي لِلْمُسْلِمِينَ، اس شخص سے بہتر کس کی بات ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے۔ مارے جا رہے ہو، پیٹے جا رہے ہو، زد و کوب کیے جا رہے ہو، موب لنچنگ ہو رہی ہے، یہ سب مکہ میں ہوا، تو کہا دعوت دین کی جو لو ہے اللہ کے دین کو پیش کرنے کی بتاؤ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اپنائیت کے ساتھ۔ ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، اچھائی برائی برابر نہیں ہو سکتے، اخلاق کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ پیش آؤ۔ یہ ہندو بھائی بیمار ہو جائیں تو ان کی عیادت کے لیے چلے جاؤ، ان کے یہاں کیجولٹی ہو جائے تو ان کے گھر پر چلے جاؤ، مشرکانہ جو رسم و رواج ہے اس میں حصہ نہ لو، لیکن وہاں پر جا کر کے تعزیت تو کر سکتے ہو، دل کے دروازے کھلتے ہیں اس سے، خدمت کے ذریعے کام کرو۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس شخص سے بہتر کس کی بات ہوگی جو اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف دعوت دے، وَعَمِلَ صَالِحًا، جس کی دعوت دے رہے ہیں وہ ہمارے عمل میں ہونا چاہیے، وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور کہے کہ میں مسلمان ہوں۔ تشخص، آئیڈینٹی ختم نہیں ہونی چاہیے، سر پر ٹوپی ہے تو نہیں اترنی چاہیے، سر پر چہرے پر داڑھی ہے تو نہیں ختم ہونی چاہیے، ہمارا جو وقار ہے، ہم جس سے پہچانے جاتے ہیں، ہمارا جو آئیڈینٹی جس میں پوشیدہ ہے، یعنی ہم مسلمان ہیں، ہم مثل اسلامیہ کے لوگ ہیں، وہ ختم نہیں ہونی چاہیے۔ قرآن کہتا ہے نہ کسی ڈر سے، نہ کسی خوف سے، نہ کسی دباؤ سے، واللہ یعصمک من الناس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت آپ کو بچائے گا لوگوں سے۔ جو اللہ کے لیے کام کرتا ہے اللہ رب العزت اس کو لوگوں سے محفوظ رکھتا ہے، اس کو ضائع نہیں ہونے دیتا۔ تو ہندوستان کے اندر ہمارا یہ کام ہے، اس کے لیے ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ سے صرف عرض یہ کرتا ہوں کہ خدمت کا ذریعہ اتنا بہترین ہتھیار ہے، اتنا بہتر ذریعہ ہے
کہ کوئی بھی وار اس کا خالی نہیں جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آئیڈیولوجی کی بات نہیں کی, نظریات کی بات نہیں کی, آپ نے بہت زیادہ پیچیدہ فلسفے پیش نہیں کیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی خدمت کی, اس کے ذریعے لوگوں کے دل کھلے, اور آپ نے جو باتیں کی لوگوں کے دل میں اتریں. یہ وہ طریقہ ہے جو ہمیں اپنانا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک دشمن یعنی صحابہ کے قاتل سمامہ بن وصال کو مسجد نبوی کے کھمبے میں لا کے باندھ دیا صحابہ کرام نے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچانا کہ تو سمامہ ہے, اپنے قوم کا سردار. آپ نے کہا کیا حال ہے؟ اس نے کہا محمد آپ مجھے قتل کر دیں تو میں قتل کے لائق ہوں, لیکن اگر آپ مجھے چھوڑ دیں تو آپ کے مشن کو فائدہ ہوگا. 3 دن ایسا ہوا, اور آپ اور ہم سمجھیں کہ 3 دنوں تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری ماؤں کے گھر سے یعنی آپ کی اپنی بیویوں کے گھر سے اس کے لیے کھانا بھجوایا جو قاتل صحابہ تھا. 3rd دن آپ نے چھوڑ دیا, وہ کہیں بھاگا نہیں, مدینہ شریف کے ایک چشمے کی طرف گیا اور نہا دھو کر کے آیا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد نبوی میں ڈھونڈتا ہوا وہاں پہنچا اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ بڑھائیے, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اور اس نے جو بات کہی وہ یہ کہ اب سے پہلے آپ کا خاندان دنیا کے سارے خاندان میں سب سے ذلیل تھا, لیکن ایمان جب آ گیا ہے تو آپ کا خاندان دنیا کے سارے خاندان میں عزیز ہو گیا ہے. آپ کا چہرہ دنیا کے سارے چہروں میں سب سے برا تھا میرے نزدیک, لیکن جب ایمان آ گیا ہے تو آپ کا چہرہ دنیا کے سارے چہروں میں سب سے مبارک ہو گیا ہے. آج کے اس ہندوستان میں بہت سارے سمامہ بن وصال گھوم رہے ہیں, ہمیں پہنچنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف آ جائیں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان ساری باتوں پر غور فکر کرنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم اجمعين واستغفروه انه الغفور الرحيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.